It's brought to you by allaboutmkim.org, the MKIM's knowledge base. वसीम अख्तर साहब, करप्शन से अगर बात शुरू करो, क्योंकि ये जो बहाली के बाद एक साल आला अदलिया ने कौमी खजाने से बहुत सा पैसा बचाया, लोग लूट रहे थे, जमीनें ग्रैबिंग। एक सवाल उठ रहा है यार, एक तो टेररिज्म, दूसरा करप्शन। करप्शन में सब इन्वॉल्व है, कोई एक नहीं। आप कहेंगे हम नहीं है, वो कहेंगे वो नहीं है, वो कहेंगे वो नहीं, वो झूठे केस, वो झूठे केस बहुत से आते हैं। एनआरओ के हवाले से अगर आप देखें, सियासतदानों पे ये इल्जाम लगाए जाते हैं, और जिनके ऊपर इतने बड़े इल्जाम आते हैं वो रिजाइन करके क्यों नहीं अपने मुकदमे लड़ते। काश ऐसा होता शाहीन कि अगर किसी पे झूठा इल्जाम भी लग जाता और वो रिजाइन करने के बाद कोर्ट को फेस करता और अपने आप को बाइज्जत बरी करवाता। वो झूठा तो नहीं लगता इतना नहीं, बड़े मैं तो बात कर रहा हूँ, काश ऐसा होता कि अगर झूठा भी लगता तो वो रिजाइन करके कोर्ट के सामने आता। मगर हमारे पास प्रैक्टिस ऐसी रही नहीं है। जिनके हाथों ये मुल्क चढ़ा बनने के बाद वो सब माशाल्लाह उसी कैटेगरी में आते हैं जिसका आप जिक्र कर रहे हो। करप्शन बिल्कुल है, माजी में भी थी, आज भी है। और जहां तक आप ये बताएं, एक साल में आला अदलिया ने कुछ काम किया है करप्शन को? देखिए, जो बयानात आपने पढ़े वही मैंने पढ़े अखबार में। प्रैक्टिकली अभी मेरे सामने कुछ नहीं आया, अवाम के सामने कुछ नहीं आया। मेरी ख्वाहिश ये होगी कि करप्शन सिर्फ 2 आदमियों ने नहीं की, या 8 आदमियों ने नहीं की, या कोई लिस्ट किसी के पास है तो उसने नहीं की। मजीद आवा का आवा बिगड़ा हुआ है। अगर हम बड़ी जमातों को ले लें तो सिर्फ 1 या 2 लीडरान नहीं है, उसमें बहुत सारे लीडर्स हैं। 72 की लिस्ट मौजूद है, सुप्रीम कोर्ट के पास भी मौजूद है। जिन्होंने कर्जे माफ कराए हैं उनकी लिस्ट भी मौजूद है, ठीक है। और जिन्होंने करप्शन में जो इन्वॉल्व रहे हैं, जिनके प्रूफ मौजूद हैं, वो हर चीज मौजूद है उनके पास। हर आदमी जानता है। तो अगर मैं उसके अलावा भी कुछ नहीं कर सकता, मैं उससे आगे भी शाहीन ले जाऊंगा, करप्शन से आगे हमीदुर रहमान रिपोर्ट मौजूद है। जिन्होंने मुल्क तोड़ा, उससे ज्यादा कुछ हो नहीं सकता। नहीं तो इसका मतलब है अब कुछ हो नहीं अगर सकता। प्रैक्टिकली हमें अब देखना है कुछ, बातें काफी हो चुकी हैं। अल्लाह करे अदलिया मजबूत हो, आजाद हो हर तरीके से, और वो आम आवाम के लिए भी फैसले करें। आम आवाम जो है वो 72 साल, तो आप कह रहे हैं अभी तक जो फैसले आए वो आम आवाम के नहीं, ईयर से कोर्ट के पिलर टू पोस्ट चक्कर काट रहे हैं, ठीक है। एक आम आदमी को जब इंसाफ मिलेगा तो मैं कहूंगा कि हाँ आज ठीक है सब। तो इसका मतलब ये चीज तो नजर में नहीं आ रही ना, आम आदमी को तो अभी मुकदमे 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 इतने, उसके लिए मेरे ख्याल में जाहिर टाइम चाहिए होगा। अभी 60 साल गुजरे हैं, उसके बाद बिगाड़ को अब चीफ जस्टिस साहब भी मेहनत तो कर रहे होंगे, जाहिर है उनके पास एक बड़ा ऑफिस है, उनके पास जिम्मेदारियां हैं। वो भी कोशिश करेंगे कि इतने लंबे चौड़े खाते को कैसे ठीक किया जाए, प्लानिंग कर रहे होंगे, जाहिर है वो उनका काम है। मगर मेरी ख्वाहिश ये है, अवाम की ख्वाहिश ये है, मैं अवाम का नुमाइंदा हूं, कि इंसाफ नजर आना चाहिए। इंसाफ नजर आना चाहिए। देखी कितने पीसीओ के तहत हलफ उठाए, और हमने ऐसे भी देखे ईमानदार लोग जिन्होंने नहीं लिया और बैठ गए अलग, उन्होंने कहा नहीं चाहिए। हमारा माशरा मिक्स्ड है, अच्छे लोग भी हैं, करप्ट लोग भी हैं, बुरे लोग भी हैं। लेकिन आज ये कहा जा रहा है कि मिसमैनेजमेंट बहुत हुआ है। तो इस वक्त जो करप्शन की सूरत हाल है, मैं दहशतगर्दी पे आती हूँ, इस वक्त जो करप्शन की सूरत हाल है उसमें जो एक्सपेक्टेशंस अवाम की हैं जो थी वो तो पूरी नहीं हुई। तो क्या हम एक तरफ तो सियासतदानों को बुरा कहते हैं, अब आप समझते हैं वो एक्सपेक्टेशन जो जुडिशरी से है वो भी अब खत्म हो जाएंगे? शायद देखें, जो बिगाड़ 60 सालों 62 सालों में हुआ है, ये सिर्फ किसी एक ग्रुप की गलती नहीं है। किसी लाइक अगर पुलिस को हम ले लेते हैं, जैसे आपने मिसाल दी पुलिस की, छित्रौल एंड ऑल, इस महकमे को खराब करने वाले भी सियासतदान थे। अंग्रेज तो चला गया हुकूमत करके, जब जिनके हाथों में देके गया उन्होंने भी उसी सिस्टम को राइज रखा, बल्कि और मजीद अपनी खराबियां फैलाने के लिए, अपनी कंट्रोल के लिए उसने पुलिस को इस्तेमाल किया। आज हर एमएनए एमपी अपनी मर्जी का एसएचओ लगवाता है, टीपीओ लगवाता है, उसका अपना मसला है। क्योंकि वो जो फ्यूडल मेंटालिटी है ना, वो सेंट्रलाइज चाहती है पावर्स, वो डिवॉल्व करना ही नहीं चाहती। तो जुडिशरी को दखल नहीं दे सकती, इसमें कुछ कर नहीं सकती। हिम्मत कर रही है ना,
ابھی ہمت کر رہی ہے جوڈیشری. ماضی میں تو ایسا نہیں تھا. ٹھیک ہے, ابھی کچھ کوششیں سامنے آ رہی ہیں, اللہ کرے یہ کامیاب ہو. ہماری بھی ان کے ساتھ ہیں, ہم ان کے ساتھ ہیں, کوشش کریں. کہ اگر پولیس زیادتی کا کوئی کیس نظر میں آ جائے تو وہ پھر بچ کے نہیں جاتا. خاص طور پہ افتخار چودھری صاحب جو ہے, ان کا یہ خاص ہے کہ 100 موٹو ایکشن لیتے ہیں, اور یہ غریبوں کے ساتھ جو ظلم ہوتا ہے, بچی اغوا ہو گئی, ریکور نہیں ہو رہی, ونی بچی کے بدلے میں جو ہے یہ کیا, کسی کے قرض کے اوپر بچی لے لی, اس پر افتخار چودھری نے بہت کام کیا. وہ ٹھیک ہے, وہ ہیومن رائٹ پہ, لیکن یہ جو کرپشن, پولیس کے ظلم کے اوپر بھی انہوں نے بڑا کام کیا. سیاستدانوں کے کرپشن پہ کیا ہوگا, وہ تو صرف بات مجھے, سیاستدانوں کے کرپشن پہ تو پھر آپ سمجھتی ہیں کہ اللہ ہی کرے گا کچھ. سیاستدانوں کے کرپشن پہ باتیں تو ہو رہی ہیں. یہ بھی کہا گیا تھا کہ دیکھیں, اس میں نے بتایا نا, ایک اکیلا سیاستدان نہیں ہے, بالکل ہے کرپشن, پورا نظام ہے. آپ کا سسٹم ہی اس طرح سا, جب وہ 2-2.5 کروڑ روپے خرچ کر کے آتا ہے سیٹ لینے کے لیے, تو پہلے تو وہ 2.5 کروڑ اس نے ریکور کرنے ہیں, کیونکہ اگلا آپ جماعتوں کی حرکتیں دیکھیں نا, جنہوں نے رول کیا, 2.5 کروڑ اور بنانے ہیں, حکومتیں کی ہیں, ان سیاسی جماعتوں کے طریقہ کار دیکھیں. صحیح کہہ رہے ہیں, جب 2.5 کروڑ روپے وہ دے کے ٹکٹ لے کے آئے گا تو وہ بنائے گا پیسے. آپ سسٹم دیکھیں نا سارا. یہی بڑی جماعتیں جنہوں نے رول کیا ہے 2-3 دفعہ, انہوں نے ہی ورلڈ بینک, IMF, جو امریکہ کے آگے ہتھیار ڈالے ہوئے ہیں سارے, وہ لون کی مد میں ہیں. لون لیا انہی 8 فیملیز نے کھایا ہے, عوام میں نہیں لگا وہ لون. اگر عوام میں لون لگتا تو آج کالج انسٹیٹیوشن ملتے آپ کو پڑھائی کے, آپ کو اسپتال ملتے, آپ کو اچھی سڑکیں ملتی, نیٹ ورک ملتا. آج وہی 8 آدمی جو ہیں وہ پنپ گئے ہیں, وہ جاگیریں بن گئی ہیں ان کی, وہ پیسہ ان کے فائدے میں آیا, عوام تو بیچاری ویسی کی ویسی. وہ کہہ رہے تھے بہت مشکل ہے کرپشن ختم. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور جوڈیشری ظاہر ہے جب کوئی فیصلہ دیتی ہے تو اس کو امپلیمنٹ کرانا تو ایگزیکٹو کا ہی کام ہے. ایگزیکٹو تو کبھی نہیں چاہے گا. آج کل کے جو سیناریو میں جو پھڈا چلتا ہے, جو جنگ چلتی ہے, جو لڑائی چلتی ہے, جوڈیشری جو ہے وہ بہتر, عوام دیکھ رہی ہے نا, عوام دیکھ رہی ہے, عوام سب کچھ دیکھ رہی ہے. اگر کوئی نہیں چاہے گا اور آڑے آئے گا, اپنے انٹرسٹ کے لیے کوئی اور پالیسیز اپنائے گا, تو عوام دیکھ رہی ہے. عوام از دا بیسٹ جج. میرے خیال میں جوڈیشری کو سپورٹ کرنا چاہیے, اور جو اس کا فرض بنتا ہے حکومت کا. نہیں کریں گے تو میں الیکشن سامنے آئیں گے جب, تو عوام ان کو الیکٹ نہیں کرے گی, عوام ان کو ووٹ نہیں ڈالے گی. لیکن عوام جن کو بیچتی ہے نا, ابھی وہ بات ہوئی کہ 2.5 کروڑ خرچ ہوگا, 2.5 کروڑ کمانا ہے, 5 کروڑ تو یہ جس طرح بھی ہو اس میں کرپشن بھی آئے گی, تو عوام انہی لوگوں کو بیچتی ہے نا. 60 سال سے انہی کو ووٹ ڈال کے لا رہی ہے شاہین, اور ان کو 2-3 دفعہ دیکھا ہوا بھی ہے کہ انہوں نے کیا ڈیلیور کیا ہے. پھر بھی انہی کو دیتی ہے نا. بالکل دیتی ہے. ہمارے یہاں سسٹم جو بنا ہوا ہے, اگر آپ بڑے کینوس پہ دیکھیں اس ملک کو, تو جو برادریزم اور جو فیوڈل سیٹ اپ ہے, جو ووٹ ایک ہی جگہ ڈلتا ہے, باوجود اس کے کہ انہوں نے ماضی میں ان کی حرکتیں دیکھی ہوئی, پھر بھی ان کے پاس چوائس نہیں ہے. وہی اتنا خوف بٹھایا ہوا ہے, اتنی دہشت ادھر بٹھائی ہوئی ہے ریموٹ علاقوں میں. شہروں میں پھر چینجز آ گئی ہیں, شہروں میں پھر اپنی مرضی کا ووٹ ڈالتا ہے آدمی, وہاں پابند ہے. جب تک جب یہ سٹیٹس کو ٹوٹے گا, میں سمجھتا ہوں وہ پھر ایجوکیشن بھی آنی چاہیے. اس کے بعد آگے ٹائم آ رہا ہے کہ عوام اب کام پہ ووٹ ڈالے گی, نعروں اور کھوکھلے نعروں پہ اب ووٹ نہیں ڈالے گا. آپ کہہ رہے ہیں, لیکن ہم دیکھیے رہے ہیں حکومت کے اندر جو جماعتیں, معاف کیجیے آپ بھی ایک حلیف جماعت ہے موجودہ حکومت کے, بڑے اچھے اتحادی ہیں, ٹھیک ہے نا. آپ کہتے تھے سندھ میں ٹیررزم ہو رہا ہے, سندھ میں طالبان آ گئے, سندھ میں آپ قائم علی شاہ صاحب کا بیان آن ریکارڈ ہے, نہیں بالکل غلط, سب بکواس, جھوٹ, ہم سے تو پتا ہے آپ کو سب چیز. پھر پکڑے گئے لیڈر فوجی. اب آپ کہتی ہیں, میں پوچھنا یہ چاہ رہی ہوں, حکومت کے اہلکاروں کو, چیف منسٹر صاحب کو, آپ کی بات پہ تو وہ بلیو نہیں کر رہے, آپ کے پاس بھی کسی انٹیلیجنس نہیں کر دی ہوگی نا اطلاع, چاہے وہ آپ کی اپنی پارٹی کی ہو چاہے وہ ملک کی ہو, ان کو بھی کسی نے کیا ہوگا. تو جب آپس میں اتنے بڑے ایشو پہ ریزالو نہیں کرتے, حلیف جماعتیں ہو کے نہیں ریزالو کرتے, تو عوام کی کس کو کیا فکر ہوگی؟ دیکھیں شاہین, ہم ایک جماعت ہیں, ٹھیک ہے, اور تیسری بڑی جماعت ہے ملک کی, اور دوسری سندھ کی. ایک ہمارا مینیفیسٹو ہے, ہمارا ایک ووٹ بینک ہے, ٹھیک ہے. ہم کولیشن ضرور ہیں, پارٹنر ضرور ہیں, ہمیں الحاق نہیں, ہم ان کو جوائن نہیں کر گئے, نہیں کر رہے, لیکن آپ کو نہیں, ہماری پالیسیز الگ ہیں. جہاں ہم سمجھتے ہیں غلط ہیں, ہم وہاں بات اٹھاتے ہیں, چاہے وہ پارلیمنٹ ہو اسلام آباد, چاہے وہ سندھ اسمبلی ہو.
ہم میں اگر مزید اختلافات ہوتے ہیں ہم صدر صاحب کے سامنے بھی ان کا اظہار کرتے ہیں. طالبان ان کراچی the biggest leaders. ہمارا جو کام ہے ہم کر رہے ہیں, ہمارا جو ووٹ بینک ہے ہم اس کو سیٹسفائی کر رہے ہیں کہ طالبان ہیں ادھر اور دے آر آپریٹنگ, دے آر ایکٹیو ان کراچی. کوئی نہیں مانتا نہ مانے, مگر آج پروف ہو گیا, آج سب کے سامنے. آج سی سی پی او جو ہے وہ پریس کانفرنس کر رہا ہے بیٹھ کے کہ یہ ہم نے گرفتار کیے ہیں, اتنا ہمیں جیکٹس ملی ہیں, اتنے باؤنس ملے, اتنا بارود ملا ہے, تو اس سے زیادہ اور کیا پروف چاہیے. تو یہ تو جو منع کر رہا ہے اس بات کو, اس کو خود سوچنا چاہیے کہ میں غلط بول رہا ہوں. عوام